بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت سیدنا مسلم بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ مجھے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم مغرب کی نماز سے فارغ ہو جاؤ تو سات مرتبہ اللہم اجرنی من النار، یا اللہ مجھے جہنم سے خلاصی نجات عطا فرما. تو حضور نے فرمایا سات مرتبہ کہو، اگر تمہاری اسی رات موت آ جائے تو جہنم سے خلاصی لکھ دی جائے گی، اور جب صبح کی نماز سے فارغ ہو جاؤ تو سات مرتبہ اللہم اجرنی من النار کہو، تو اگر اس دن آپ کی موت آ جائے تو جہنم سے خلاصی لکھ دی جائے گی. اور جہنم سے خلاصی کا مطلب یہ ہے کہ جنت مل جائے گی. اور قرآن کہتا ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل ہو گیا تو وہ کامیاب ہو گیا. یعنی یہ نسخہ اخروی کامیابی حاصل کرنے کا ہے جو رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو تعلیم فرمایا ہے. اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے.